آزاد کر. تب خدا جب ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اس کا جواب دیتا ہے. کوئی ایسا شخص جہاں پر بیٹھا ہوا اگر وہ کہے کہ خدا نے میری دعا کا جواب نہیں دیا ہے تو میں منادی کرنا چھوڑ جاؤں گا. کتنے ہیں آپ کی دعاؤں کا جواب نہیں دیا ہے؟ خدا نے آپ کو اولاد جیسی مراد نہیں دی. ابھی تھوڑی دیر پہلے شجر کے لیے دعا کر رہے تھے پاسٹر صاحب, ان کی بیٹی کے لیے دعائیں کی. میرے میں کہتا ہوں میں بڑی بات نہیں کرنے لگا, میری سن لے. میں نے کبھی ایسی شیئر نہیں بنی نا, میں کرنا مجھے اچھی نہیں لگتی بات کرنے, لیکن چونکہ میں برکت ہے اس کو آپ کے لیے شیئر کرتا ہوں. میرے پاس کبھی ایک گھر نہیں تھا رہنے کے لیے, مجھے میرے پاس ایک نہیں, لیکن خدا کا شکر ہو میں دوسرا گھر 5 بیڈ کا بنا رہا ہوں. میں کس لیے بتا رہا ہوں؟ کیا خدا نے مجھے برکت دی ہے؟ پاسٹر صاحب نے خود میرے ساتھ مل کے پیسے بھیجے میں. تو میں یہ کہتا ہوں اگر خدا یہ برکت دیتا ہے تو ہم اس بات کو کیوں چھپائیں؟ خدا ہمیں برکتیں دیتا ہے, خدا ہماری فکر کرتا ہے, خدا ہماری سوچ سے بڑھ کر کام کرتا ہے. خدا برکتیں دے رہا ہے ہمیں, خدا برکتیں. کتنی ہم دعائیں کرتے ہیں, اگر ہم دعائیں کرتے ہیں تو خدا نے ہمیں جواب نہیں دیا. کیوں جی؟ خدا ہمیں جواب دے رہا ہے. اور اگر کسی وجہ سے آپ کی جواب کا دعا کا جواب نہیں مل رہا ہے, سنیے کرام کی بات, اگر دعا کا جواب نہیں مل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی خرابی ہے, کہیں جگہ پر گناہ ہے چھپا ہوا زندگی کے اندر, اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. دعا کا جواب تب ملے گا جب وہ گناہ زندگی کے اندر سے نکل جائے گا, دعا کا جواب مل جائے گا. دعا پر دعا کرتے جاؤ گے تو میں تمہاری روزہ رکھا یونا والے لوگوں نے, نینوا والے لوگوں نے, یونا نے اور بنادی کرنے کے بعد, اور انہوں نے توبہ کی اور خدا نے کیا کیا, ان کو معاف کیا, ان کے ملک کو بحال کر دیا. ہم بحال ہونا چاہتے ہی نہیں. خدا میں مسرور ہے تو وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا, تیرے دل کی مرادوں کو پورے کرے گا. آگے بڑھتا جلدی سے, لکھا ہوا ہے خداون کے کلام کے اندر, میں پڑھ دیتا ہوں ڈینیل کی کتاب اس کا دوسرا ہی باب. جب یہ سارا مسئلہ حل ہو گیا تو لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر 2:46 کے اندر, ڈینیل کی کتاب کے اندر, تب نبوکدنضر بادشاہ نے کیا کیا, منہ کے بال کس کے سامنے گر کر کیا کیا, ڈینیل کو سجدہ کیا. ڈینیل کے خدا, اصل میں ڈینیل کو سجدہ نہیں کیا ہے, ہاللویا, ڈینیل کے اندر خدا بستا تھا, خدا بستا تھا ڈینیل کے سامنے. اس نے گر کر اس کو کیا کیا, سجدہ کیا, اور اس نے کیا کہا, بڑی خوبصورت بات ہے, دیکھیں. ڈینیل کا خدا مبارک, ہاللویا. ڈینیل سجدہ کیا اور حکم دیا کیا کیا جائے اسے, اور اس کے سامنے بڑی لمبی منادی ہے, لیکن مجھے جلدی سے 2-3 منٹ کے اندر اس کو ختم کرنا ہے. کیا کروں, وقت کی بات ہے, وقت ہمیں کئی دفعہ اجازت نہیں دیتا آگے بڑھنے کے لیے. ہدیہ بھی دو, ہاں ہدیہ بھی کرنا چاہیے, اور جب کوئی برکت ملے, جب کوئی ایسی بات ملے تو قاتلوں کو ہدیہ دینے میں کوئی برا مجھے نہ دینا, میں نہیں مانتا, میں نوکری کر رہا ہوں, لیکن میں اس لیے خاتموں کی کرتا ہوں. اگر برکت ملے خاتموں سے تو ہدیہ دیا کریں, ہدیہ سے. میں آج میری غلط منادی کا غلط مطلب نہیں, لیکن میں سکھا رہا ہوں ہدیہ دینے سے لوگوں کو, خدا کے لوگوں کو اگر برکت ملے تو ضرور دیا کریں. ایک شخص ہے, وہ کبھی بھی جب کبھی اسے برکت ملتی ہے تو وہ پاس آتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ہدیہ دینے کے لیے آتا ہے. ہاللویہ. تو ایک دفعہ مجھے ایک آدمی ہدیہ دے رہا تھا, میں نے بھائی میں نہیں لے رہا, میں ایک نوکری کرتا ہوں. تو میرے پاس ایک بہن تھی, بہن بیمبل کہنے لگی بھائی آپ لے لو, ان سے لے لو, کیوں پتہ نہیں وہ کس دل سے آپ کو دے رہا ہے, آپ کو برکت ملی ہے. تب میں نے اسے لیا, ٹھیک ہے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں جب آپ کو برکت ملے تو اپنے مٹھی کو کیا کریں, کھول دیں, تب خداوند آپ کو برکت دے گا. ہاللویہ. اور برکت آگے بڑھیں گے. ایک اور بات دیکھیں, بادشاہ نے ڈینیل سے کہا, فی الحقیقت بھیا خدا, معبودوں کا خدا, بادشاہوں کا خداوند, اور بھیدوں کا کیا ہے, کھولنے والا ہے, کیونکہ تو اس راز کو کھول سکا. تب بادشاہ نے ڈینیل کو کیا کیا, سرفراز کیا, اور بہت سے اور کیا دیے, نہیں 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 پڑھے آپ ذرا, بابا کچھ اور لکھا ہے تو پہلے دے لکھا ہے, وہ اسے کیا بات دیا, ارے بڑے بڑے تحفے دیے, بڑے بڑے پتہ نہیں کیا, بڑے بڑے میں کیا بھی دے دیا ہمیں نہیں پتا, بڑے بڑے تحفے دیے.
और मैं आज ये कहना चाहता हूँ हमारी सारी फिक्रों के अंदर क्या होना चाहिए, दुआ होनी चाहिए। और इसने दुआ ही तो की है, दुआ किया है तो बादशाह नबूकदनज़र का मसला हल हो गया दुआ करने के सबब से। और क्या हो गया है, इसको सुकून मिल गया है, इसको इसका पैसा इसको सुकून न दे सका, इसको इसका रुपया इसको सुकून न दे सका, इसके अजीज इसको सुकून न दे सके, इसके चाहने वाले इसको सुकून न दे सके, इसको सुकून दे सका है डैनियल का खुदा। हालेलुया, सब कहे हालेलुया। डैनियल के खुदा ने उसको सुकून दे दिया है, डैनियल के खुदा ने उसको आराम दे दिया है, डैनियल के खुदा ने उसकी दिल की मुरादों को पूरा कर दिया है। अगर डैनियल का खुदा उसकी मुरादों को पूरा कर सकता है तो आपकी मुरादों को क्यों नहीं पूरा कर सकता है, कर सकता है। हालेलुया। तो क्या करने की जरूरत है, नैनवा के लोगों की मानन रोजे में चले जाएं। इन दिनों में हम रोजे रख रहे हैं, डैनियल के खुदा की मानन, डैनियल के मानन उसके पास आ जाएं और अब गिरियाजारी करें, खुदा मुझ पर रहम कर, मुझे माफ कर दे। आए जल्दी से खुदा उनके कदमों में चले, माफी मांगे।